منسلک کسی بھی اولیاء اکرام دے نال منسلک کسی بھی سلسلہ چشتی نقشبندی سربندی قادری دے نال منسلک لوگ ہو تے پھر کم از کم اس طرح ضرور خیال رکھو کہ اگر اسی کس پیر دے کول گزرے ہاں تے وہ پیر بے نماز ہو تو تسی بے نماز ہو جاؤ اگر وہ پیر پانچ وقت نماز پڑھتا تو پھر اسے کار گزرے نال کچھ سبق سیکھو اے نہیں ہے کہ پیر پانچ وقت نماز پڑھا تو مولوی داخل نہ بھی نہ ہو جاتا بھی تو کیا ہوا ایسی گل کوئی نہیں ہر انسان کو عمل کے مطابق پوچھ تاچ ہوتی اور اللہ نے ولی کا دامن پکڑنے کا مقصد صرف یہ ہوا ہے کہ مکمل اسلام میں داخل ہونا کیونکہ بیعت کا مقصد اصل ہی ہے اصل جو مقصد ہے بیعت میں اس کا مقصد یہی ہوا ہے کہ مکمل اسلام میں داخل ہو جانا اور جو اسلام میں مکمل داخل ہو جانا ہے وہ کبھی بھی پانچ وقت نماز کو غافل نہیں رہ سکتا وہ قرآن کی تلاوت کو غافل نہیں رہ سکتا اگر آپ کو منسلک تھی رکھنا چاہتے ہو اولیاء اللہ کے نام اگر انہیں دربارہ کے نام منسلک رکھنا چاہتے ہو تو پھر اللہ تمہار تعالیٰ کی ذات نال آسا امامدار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں عہد کر کے نو کہ اسی عہد تو بعد کدے بھی نماز کو داخل نہ ہون لگے تو پھر تسیں لکھے رہا ان شاء اللہ وسلم ربی آسا امامدار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں قیامت سے بہتر سے بہتر ہوتی تو دنیا میں بھی تسیں بہتری حاصل کر سو لہذا میں زیادہ وقت تک کہتے ہویا کیونکہ سب بڑے فساد پیدا ہو چکے تھے ہر طرف لوگ اپنے قبیلیاں کو بدنامنے لگے تھے جس کی آواز آ رہا تھی آن حسین کی بندیاں لوگ اس وقت فرقیاں میں بنڈل ہونے لگے تھے جس کسی علی کا نام کنیا اس کو شیعہ آتے ہیں جس حضرت ابو بکر صدیق حضرت عمر خطاب حضرت عثمان بن نورین کا نام کنیا وہ سنی ہو گیا اگر یہ صحابہ سلاسہ نے گستاخ ہوئے تن دمندار ہوئے کہ تسی سنی حضرات حضرت مولا علی وسلم چاہ دے گستاخ ہوئے تو تسی بھی اتنی مددار ہوئے کرتا ہوں لہذا مہربانی کر کے آج کل زیادہ کی دن کر دی ہے کچھ لوگ ترافیاں کہن کر کھا گئے دن مگر اولیاء اکرام سنا آج دن تک تفریح نہیں کسی جگہ پکڑی جتنے بھی اولیاء اکرام انہوں نے اصلی مقصد آقا امامدار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے چار یار سنے تمام اصحابہ اعتبار سے تمام انہوں نے کاردے فرد سے کیونکہ انہوں نے کاردے فرد صرف پان جاتے ایک آقا امامدار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم خود حضرت علی مولا مشکل کشا حضرت مہشاتوں تم جوڑا حضرت امام حسن حضرت امام حسین حضور نے خود بھی نجانے کا کاغذ میں سر کا ایک چار آدمی حاضر کتیشن کے میرے کاردے چار میں پنجمہ میں ہیں لہذا اس وقت فساد زیادہ اکثر پایا گیا ہے خاص کر اہل تشیعہ تک گندے لین مخالفت اصحابہ سلاسہ بھی ام المسلمین حضرت بھائی آسات صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی دیگر گروہ آہستہ آہستہ بندیاں شیعہ دی مخالفت وچ آج حضرت علی دا مقابلہ کرنا شروع کر گئے دی خاص کر اصل اہل خلوص پر جماعت کے لوگ حضرت علی مولا مسلم شاہ دے نام دیتا بادر آزنا خان شروع کر کتا خصوصاً کفرکا بادی فرم چھوڑ مجوری دے بھی بہت زیادہ سائل کو کیا دائے یہ حال دوسرے دن آواز اسی سن لیا لگے دے کسی دے راستے لی علیم جانتا ہے کسی دے راستے لی حضرت ابو بکر اٹھتا ہے اور سائل کو سمجھ کے ہاتھ آسل ہے سرکری پکڑنے دا جنہیں آتا دے کاردن آتا دے اصحابین آتا دے یارن اور اسے سارے ہو اس کے محتمر رسل بسر دے تاج میں سے ایک اور چیز سوچو کہ علی کہتا تھا ابو بکر صدیق اٹھا ہے ابو بکر صدیق کہتا تھا علی اٹھا ہے یہ چیز سوچنی بالکل چھوڑ دو ترازو اٹھا میں مت سکو اصل میں علماء سن سکر کتن ترازو اٹھا میں حضرت بھائی اما فاطمہ تم مولا رضی اللہ تعالیٰ نہ جو بارے میں اصل میں سنیا سن کہیں آواز چاہے اور یہ آواز اٹھائے کہ حضرت بھائی فاطمہ تم مولا رضی اللہ تعالیٰ نہ خطا تارن حضرت مولا علی مسلم شاہ بس سے ارشاد اہم جگہ کو آواز آن گئی ہے کہ انہوں نے لطا کاٹا ہے بالکل غلط بالکل غلط جو بھی آدمی یہ سوچا سوچتا ہے وہ آپ ہی غلطی اور آپ کا جرم اپنے سر واسطے کتنا لگا گا کیونکہ آتا نے تعلق آتا نے اصحابی آتا نے ازواج پاک اصل واسطے سب سر دے تاج اور اصل کو ترقی پکڑنے میں حق کوئی نہیں نہ کوئی تکلیف پکڑ کے آج کل کھول رہا ہے کہ فلانا اٹھا تو فلانا مر رہا ہے فلانا گناہ گار تو فلانا نوکار ہر تاج دے بھی باپ پڑھا دینا لڑائی بھائی دینا لڑائی باپ بچے دینا لڑائی بہن پہنوں دینا لڑائی گھر دے بھی کس طرح سے دے رہے ہیں چھوٹے موٹے
ਤੁਸੀਂ ਕੋ ਹੱਕ ਹਾਸਲ ਨਹੀਂ ਕਿ ਕਾਲ ਦੇ ਆਦਮੀਆਂ ਕੋ ਫਰਜ਼ਾਂ ਕੋ ਬੰਦ ਪੈ ਇਧਰ ਤੋਂ ਉਧਰ ਬਸੋ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਪਾਸ ਚਾਹੀ ਜਿਹਦੇ ਉਧਰ ਉਧਰ ਇਸ ਤੋਂ ਬੜਾ ਹਾਸਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਇਜ਼ਾਮ ਨਾਲ ਮਿਲੇ ਦਿਓ ਤੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਆਦਮੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਤਰੱਕੀਆਂ ਤੋਂ ਖੋਲ ਜਾਓ ਸਿਰਫ ਇਸੇ ਚੀਜ਼ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਕਿ ਲਾ ਇਲਾਹ ਇਲੱਲਾਹ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਸੱਚੂ ਲਾ ਤਾਜ ਅਸਾਂਗਾ ਹਜ਼ੂਰ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦਿੱਤਾ ਦਾ ਦੀਨ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦੱਸਿਆ ਦਾ ਰਸਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਅਸਲ ਕੋ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਉਸੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੁਨਸਲਿਕ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਉਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਚੱਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਦੂਸਰਾ ਹਜ਼ੂਰ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅਹਿਤਰਾਮ ਮੁਕੰਮਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਯਾਰ ਹਨ ਚਾਰ ਯਾਰ ਜ਼ਾਰੀ ਔਰ ਚਾਰ ਜਾਸਰੀ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਸੰਨੀ ਸਮਝ ਵਿੱਚ ਆ ਰਹੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅਹਿਤਰਾਮ ਬਰਾਬਰ ਕਰੋ ਅਸਾਦਾ ਇਕਬਾਲ ਅਸੂਰ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੇ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਅਸਾਬੀ ਹਨ ਉਹ ਅਸਾਂ ਵਾਸਤੇ ਸ਼ਾਨ ਅਵਲ ਹਨ ਉਹ ਅਸਾਂ ਵਾਸਤੇ ਸਿਰ ਦੇ ਤਾਜ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰੇਲੂ ਮਾਮਲਾਤ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਸੇ ਇਕਤਰਾਫ ਕਿ ਹੋਏ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਤੁਸੀਂ ਕੋ ਹੱਕ ਹਾਸਲ ਨਹੀਂ ਹਜ਼ਰਤ ਅਮੀਰ ਮਾਜ਼ੀਆ ਰਜ਼ੀਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ ਦੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਅਸਾਬੀ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਕੋਈ ਆਵਾਜ਼ ਚਾਹੀ ਅਗਰ ਉਹਨੇ ਸੁਪਰ ਘੱਟਵਾਜ ਕੀਤਾ ਅਗਰ ਹਸਨੀ ਰਾਜੀ ਅਲਮੁੱਲਾ ਤਾਰਾ ਨਾਲੇ ਕੋ ਤਲਾਸ਼ਾ ਵਾਲਾ ਕੀਤਾ ਉਹ ਜਾਣਾ ਨਬੀ ਜਾਣਾ ਉਹ ਜਾਣਾ ਤਾਂ ਖੁਦਾ ਜਾਣਾ ਤੁਸੀਂ ਕੋ ਹੱਕ ਹਾਸਲ ਨਹੀਂ ਇਸਲਾਮ 1400 ਸਾਲ ਤੱਕ ਹਜ਼ਰਤ ਅਮੀਰ ਮਾਜ਼ੀਆ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ੁਬਾਨ ਫਟਦਾ ਖੇਲਿਆ ਕਿਸੇ ਵੀ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਨੇ ਵੀ ਅੱਜ ਦਿਨ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ੁਬਾਨ ਨਹੀਂ ਖੋਲੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕੀਤਾ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਉਹ ਜਾਣ ਅੱਲਾ ਜਾਣਾ ਉਹ ਜਾਣ ਨਬੀ ਪਾਕ ਜਾਣਾ ਤੁਸੀਂ ਕੋ ਹੱਕ ਹਾਸਲ ਨਹੀਂ ਸਖਤ ਤਾਂ ਉੱਤੇ ਮੈਂ ਖਾਮੋਸ਼ ਰਹਿਣਾ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕੀਤਾ ਸਰ ਖਾਮੋਸ਼ ਰਹਿਣ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੈ ਬਾਕੀ ਰਾਜਿਆ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਅਸਾਬੀ ਹੈ ਅਸਾਂ ਵਾਸਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਤਾਜਮ ਕਿਸੇ ਜ਼ਿਆਦੀ ਕੀਤੀ ਉਹ ਆਪਣਾ ਜ਼ਿਆਦੀ ਦਾ ਵਜ਼ਾ ਪਾ ਲੈ ਉਹ ਦੋ ਇਨਸਾਨ ਕਮੀ ਕਰਤੀ ਵਜ਼ਾ ਤੇ ਖੁਦ ਮੇਰੇ ਸਮੇਤ ਕੋਈ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕਮੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਕਿ ਆਪੇ ਨਸਲ ਨਾਲ ਜ਼ਿਆਦੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਆਪੇ ਅਮਲ ਨਾਲ ਜ਼ਿਆਦੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਆਪੇ ਨਾਲ ਕਾਟਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਨਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਟਾ ਇਨਾਮਦਾਰ ਹਾਂ ਬੁਨਾ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਦੇ ਦੀਨ ਵਿੱਚ ਕਮੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਈ ਕਮੀ ਨਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਲਿਆਜ਼ਾ ਜੋ ਵੀ ਕਮੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਆਪੇ ਅਮਲ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਰਾਜਵਾਨੀ ਸਰਕਾਰ ਤਮਾਮ ਹਾਜ਼ਰੀਨ ਬਸ ਕੋਈ ਕੋ ਮੈਂ ਫਿਰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸਵਾਲ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਰਾਜਵਾਨੀ ਸਰਕਾਰ ਜੀਆਂ ਧੀਆਂ ਪੈਣਾ ਪਜਾਮੇ ਰਾਜ ਪੈਂਟਾਂ ਲਾਈਆਂ ਛੋੜ ਦਿਓ ਸਾਰਾ
سورہ نور آیت نمبر 31 ہر عورت حکم ہے کہ تم اپنی نظر جراج اور اپنی شرم گاہ کی حفاظت کرو اور تم چاہ رہے ایک دیس سرو کرو تاکہ تمہارے جسم تھک جائے مگر مہربانی کر کے اج اج مسجد میں نظر ہوتی ہے بڑے پریشان ہونے ہیں اپنی اکھیاں کو اپنی پہنا کو اپنی ماں کو نبی کا پتہ کا شرم ہو گیا وہ نظر ملائی ہوتا نہیں ہے اپنی مگر اگر انہوں نے اس کا سوال چلا کرنے ہیں وہ اپنے سو ساری قبرہ میں نہ جائیں لہذا مہربانی کر کے اگر تسی اولیاء اللہ نال منجلک ہو تو مہربانی کر کے تسی اپنے لباسوں کو چینج کرو پھر اپنی اکھیاں پہنا نہیں چار دن کا حفاظت کرو ہر عورت چار مردہ میں جہنم بھر سی سب سے پہلی وہ عورت جہنم بھر سی جی آپ نے باپ کی گال نہیں بننے لگی آپ کی سی آپ نے باپ کو جہنم کر دی دوسرا نمبر آپ کی بہن آپ کا کال کو جہنم کر دی تیسرا نمبر بیوی آپ کے خامو کو جہنم کر دی چوتھا نمبر ماں آپ کے بچے کو جہنم کر دی جی جی ہزار دے آگے کو بے نواز ہو زیادہ مہربانی کر کے انہیں تلاو جو یہ سب سیکھ کر جاؤ تاکہ تم پانی بچے نماز ہو جاؤ قرآن خوان ہو جاؤ اپنے جسموں کو لباسوں میں لوڑو اللہ تعالیٰ نے انسان کی نگاہ پیدا کی کوئی انسان تکیلا دنیا میں پیدا نہیں ہویا مجھے اسلام نے ایسا لباس دیتا تاکہ ہر لباس مسلمان کا مان دے یا اور اس کے جسم کا کوئی آن نہ نظر نہ کر دوسرے مزمانے خروش دوسرے مزمانے بڑے لوگ نم نمی ہوتا پھر دیں مجھے اسلام نے ایسا کوئی تکیلا لباس دیتا ایک تکیلی صورت دیتی کہ آج کسی مسلمان ہو کہ آپ کے آپ کو نگاہ کرو ایسے لباس پہنو جس میں تمہارے جسم ننگے ہو ایسے لباس پہنو تمہارے ہر انگ ننگا ہو گیا مردہ نے عورتیں دخل عورتوں نے مرد دخل یہ جائز نہیں ہے زیادہ اگر میرے کو کوئی فتا آئی کسی کی دل چھٹنی ہوئی میں اگر کوئی غلط الفاظ استعمال کر کے آ کیونکہ تھوڑا جو کی سوچ بھی نہیں رہنا تو مہربانی کر کے میں تیس بھی دن رات سب لوگوں کو کافی جانا پہنا بولوں کہانا بولوں جتنے بھی لوگ کوئی سزا کی اگر اولیاء نال منسلک کرنا تو پھر میں دوبارہ ایک بار آخنا کہ آپ نے آپ کو مکمل مکمل اسلام بھی داخل کر اگر اسلام بھی داخل نہیں ہو سکتے کسی نے نہ کہا وہ مرنے چھوڑ دی اگر اسلام بھی داخل نہیں ہو سکتے کسی نے نہ کرنا کو کہا وہ مرنے ہی چھوڑ دی کوئی ضرورت نہیں ہمیں سال میں چار سو تو کسی نے نہیں ہو رہی تو قیامت کے اس میں سفارش نہیں کر سکن لگے کیونکہ تھوڑا نے انہوں نے حکم ہی نہیں مانیا تو سے انہوں نے کارکردگی نہیں مانی پیر کا مننا یہ ہوتا ہے کہ جو حاجت حالت میں پیر ہوگا اسی حالت میں مریض ہوگا تو قیامت کے انشاءاللہ دعا نہ بیڑا پا سورہ بنی صاحب نے تلہ کی ذات کے ساتھ فرمان دیا جو بندہ تو حکم ملا تھی یعنی پوری آج پڑھنے ٹائم لگتی تھوڑا جا مفہوم میں بیان کرنا اس کا کہ اللہ پاک کہتا ہے کہ قیامت کے دن میں جس طرح تمہوں کو تمہارے پیشوا نے نام دیتا پتاس نہ اگر وہ تمہارے پیشوا رائے حق پر ہویا تو تمہیں نام ہے آواز سچے حق پر دے دیو اگر وہ باطل ہویا تو تم اس کے نام روش لے جہنم کی سے جاتے اگر تم ولیوں میں بنتا تو میں اپنے آپ کو دوست کرو گا اگر علماء دین کو من دے ہو اس کے پیچھے نماز کر دے ہو امامت بھی کچھ جو اس کو ملتا ہے ایسا رنگ رنگی آلت پیدا ہوئی حضور پاک حسن دے فرمان دے بتا تسی اسی عالم دی تصنیف کرو تسی اسی عالم دا کیا منو جس عالم دے نال تسی منسلک ہو یا جس سلسلے دے نال تسی منسلک ہو یا جس فرقے دے نال تسی اپنے آپ کو منسلک سمجھنا چاہتے ہو جس نال تسی محبت کر دے ہو اسی جگہ چلے جاؤ ورنہ آج کل اسی پیر بھی ایک ہی دوسرے کو پیرا کو پیر اچھا نہیں لگا پیر پیرا کو مریض کہتا وہ پیر ڈاکو ہے تو ادھر آ جاؤ میرے مولوی ایسا وہ ہے ہی نہیں اسلام پہ نہیں ہوتا تو کاری دے گیا وہ دہکی ہو گیا وہ شیعہ ہو گیا وہ راسی ہو گیا وہ برتاد ہو گیا وہ کافر ہو گیا اسلام تو مار کے لہذا مرے نہ رہا مگر مہربانی کر کے انہیں چیزوں میں کسی بات بڑھنا تسی صرف آقا امامدار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام جڑا ہے وہ آپ کے چراغی کا منو تو ایسا میں کچھ آیا کہ سن چار یار بسوار جمیل صاحبہ ایک بار انہوں نے جو قول ہے اسی قول کو مان کر تسی لوگ انہوں نے تعامل کرو اور انہوں نے تک گامزن ہو جاؤ اور انہوں نے نہ پکڑ رکھو باقی آج کل دے اگر مولویاں دی رنسو گال تسی کیونکہ کئی فرقیاں دن ایک دن ایک مولوی ایک پاسے کے جلدہ جسے دن دوسرا دوسرے پاسے کے جلدہ وہ علماء جی توحید کرنے دیا نہ میں کوشش کرتا تھا نہ میں اس چیز بھی چاہا مگر صرف ایک اجاز کرتا ہوں کہ میں تم سوچو کہ تیرے رسم کو کس طرح چینج ہو جائے زیادہ تو اسی آپ نے آپ کو دھوک رہا ہے اسی علماء کا
उसी आलम का उसी पीर का हुक्म मनो जिहड़ा अल्लाह तआला दे नबी दे घर है ते जिहड़ा आखा के जे राज मेरा दीन सच्चा है ते फिर दीन किसी मौलवी दा नहीं किसी बाजी दा नहीं दीन अल्लाह तआला दे नबी दा है दीन असादा इकदार दा है दीन दीन चौं यारा दा है जो नबी पाक के दौर में चौं यारा ने किया वो दीन है जो असादा इकदार ने नबी के दौर में किया वो दीन है ज्यादा उन्होंने पीछा चलो तो अजकल असद ज्यादा में फट गया तुम जीन सुबह जीन ना हो जाओ ज्यादा मेहरबानी करके कोई हल्की है बाहर चला नहीं अस्सलाम वालेकुम और खुदा का बता अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह जिंदाबाद जिंदाबाद सिर मत्थे तैयार हर इंसान को अपना पीर जरा उसू घट कोई नहीं दिता और होना भी चाहिए कि हर मरीज वास्ते उसका पीर सब तो अगर होना चाहिए क्योंकि अच्छा जिस गली के मुंसलिक है वो क्यामत से भी उसी गली के ना लुटता मगर याद रखियो उसकी वो ही उस गली देना जरा उसके हुक्म के मुताबिक चले अगर उसके हुक्म के मुताबिक नहीं चलिया तो उस गली में किसी रुकना नामुमकिन है रस्ते बदल दो क्योंकि आजकल कई रस्ते बदल चुके हैं लिहाजा